اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آج میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں آج میں ان ہستی کے مزار پہ آیا ہوں اس ہستی کے دربار پہ آیا ہوں جن کو خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چنا اپنی مہمان نوازی کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا ان کا نام ہے حضرت ابو ایوب انصاری ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اونٹنی تھی جب وہ ہجرت کر کے مدینہ شریف گئے تھے تو ان کے گھر کے سامنے رکی تھی تو آج ہم ان کی قبر مبارک کی زیارت بھی کریں گے اور بھی یہاں پہ کافی زیادہ زیارات ہیں آئیے اندر چلتے ہیں یہ ان کا آؤٹ سائڈ ویو ہے اور یہاں پہ بہت پیارے فاؤنٹینز بھی لگے ہوئے ہیں اب یہاں پہ آنا کیسے اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو تسکیم سکوائر پہ جانا پڑے گا تسکیم سکوائر جو ہے سٹی سینٹرل ہے ترکی کا استنبول کا تو وہاں سے آپ نے بس لینی ہے 55T یہ آپ کو تسکیم ٹنل سے ملے گی یہ آپ کو ڈائریکٹ یہاں پہ پہنچا دے گی اپروکسیمیٹ 20 سے 25 منٹ میں ابھی ہم اندر جا رہے ہیں اور میرا جو دل ہے وہ زور زور سے دھڑک رہا ہے کیونکہ ہم ان ہستی کے مزار پہ جا رہے ہیں دربار پہ جا رہے ہیں جو کہ عاشق رسول بھی تھے اور جن کو ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مہمان نوازی کے لیے سلیکٹ کیا Birlik ve beraberlik olamayışımızdan geliyor. Bugün eğer Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde olmuş olsalardı birliklerini dünya çapında Müslümanlar yahan pe sabse pehle wuzu karunga کیونکہ وضو کر کے اندر جا کے میں دور کا نوافل پڑھنا چاہوں گا جی تو میں نے ابھی وضو کر لیا ہے تو ابھی میں جا رہا ہوں مزار شریف میں تو آپ کو جا کے اندر کا ویو دکھاتا ہوں تو ذرا سراؤنڈنگ دکھائیے گا بہت پیاری جگہ ہے یہ ابھی ہم مزار کے اندر جا رہے ہیں جی یہ انٹرنس ہے انٹرنس ڈور ہے تو یہاں پہ سب سے پہلے ہمیں شوز اتارنے ہوں گے یہ انٹرنس ڈور ہے یہاں پہ کچھ تبرکات بھی ہیں یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آئی تھنک سو جس سے وہ لکھا کرتے تھے اور یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک ہیں Evet, okuyarak devam edelim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ke yahan pe kadam mubarak lage hue hain iske andar Hazrat Pak sallallahu aleyhi ve sellem ke kadam mubarak lage hue hain wo andar press hue hain aur ye Hazrat Abu Ayyub Ansari razi Allah taala anhu ki qabar mubarak hai main aapko andar se bhi view dikhane ki koshish karta hu ये वो सहाबी जिनको हज़रत पाक सल्लम पसंद करते थे ये वो सहाबी हैं जिनकी आंखों ने हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया है ये उनका मज़ार है ये उनकी कब्र मुबारक है Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Maşallah, maşallah. Ye wo khush naseeb hain jo Hazrat Pak Sallallahu Alaihi Wasallam ke saath hi the. Hazrat Abu Ayyub Ansari. رضی اللہ تعالیٰ عنہ करता हूं जी आपका ईमान ताज़ा हुआ होगा आशिक़े रसूल हज़रत अबू अय्यूब अंसारी का दरबार देखे उनका मज़ार देखे अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे अल्लाह ताला उनके वसीले से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हम सब की मग़फ़िरत करे आमीन सुमा आमीन